الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد، عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أحب أن يبسط له في رزقه وأن ينسأ له في أثره فليصل رحمه. رواه البخاري في أدب المفرد. محترم حاضرین، الادب المفرد کی آج کی حدیث: صلہ رحمی کرنے سے عمر میں اضافہ ہوتا ہے، اس باب کے تحت یہ حدیث لائی گئی ہے. حاضرین، اس باب میں تقریباً دو حدیثیں پیش کی گئی ہیں اور دونوں حدیثیں سیم اسی معنی کے ہیں. ایک حدیث میں من احب ان یبسطا ہے اور دوسری حدیث میں من سرہ ان یبسطا. یعنی ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ اگر کوئی انسان یہ پسند کرتا ہے کہ اس کے رزق کے اندر فراخی کی جائے، اس کے رزق میں اضافہ کیا جائے اور اس کی عمر میں برکت ڈال دی جائے، تو اسے چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کرے. اور دوسری روایت میں بھی سیم یہی بات ہے کہ جس شخص کو یہ بات اچھی لگے کہ اس کے رزق میں اضافہ ہو اور اس کی عمر میں برکت ہو، تو اسے چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کرے. حضرین، یہ دونوں روایتیں بالکل صحیح ہیں. صحیح بخاری کے اندر اور صحیح مسلم کے اندر یہ دونوں روایتیں موجود ہیں. تو ان روایتوں کو ہم لوگ ذرا غور سے دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صلہ رحمی کو، یعنی رشتہ داری کو جوڑنے کو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رزق اور عمر سے جوڑ دیا ہے. اس کا بالکل اگر الٹا مطلب ہم لوگ سمجھیں، جو انسان رشتہ داریوں کو توڑتا ہے تو اس کی عمر بھی کم ہو جاتی ہے اور اس کا رزق بھی کم ہو جاتا ہے. اگر اسے رزق مل بھی جائے، بہت سارا ڈھیر سارا اسے مال دے بھی دیا جائے، تو برکتیں کم ہو جاتی ہیں اس میں، اس کے اندر برکتیں کم ہو جاتی ہیں. انسان کی یہی کوشش ہوتی ہے کہ وہ انسان جو ہے زیادہ دنوں تک زندہ رہے، یا نہیں تو انسان جو ہے زیادہ رزق کے اندر کمائی ہو اس کی اور اللہ رب العالمین برکت عطا کرے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نسخہ بیان کیا کہ اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کے رزق کے اندر اضافہ ہو تو آپ صلہ رحمی کرو، رشتوں کو جوڑو، رشتوں کو توڑنے سے رک جاؤ. اور اسی طرح آپ اگر چاہتے ہو کہ آپ کے رزق کے اندر زیادتی ہو اور اسی طرح عمر کے اندر اگر زیادتی ہو، تب بھی یہی کام کرو، یعنی رشتوں کو جوڑو. تو بہترین بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس حدیث میں بتائی ہے. لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے رشتوں کا خیال رکھیں اور رشتہ داری کو جوڑنے کی کوشش کریں، رشتوں کو نہ توڑیں، ورنہ اللہ رب العالمین ہماری عمر اور ہمارے رزق کے اندر کمی کر دے گا. اللہ تعالی ہمیں اس سے محفوظ فرمائے کہ ہمیں ہمارا رزق اور ہماری عمر کم ہو جائے. اللہ رب العالمین ہمیں نیک توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالی ہمیں صلہ رحمی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.